अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। आप सबको इसके साथ-साथ जुम्मे की भी मुबारक हो। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे कंटेंट को जितना शेयर कर सकते हैं करें। जो लोग कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, कंटेंट शेयर करते हैं, अपना फीडबैक देते हैं, उनका बहुत शुक्रिया। बहुत सारी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। एक तो दोबारा से इमरान खान से रात गए कोई मुलाकात हुई है, इस हवाले से एक खबर चल रही है। उसके साथ-साथ इंपॉर्टेंट खबर ये है कि इमरान खान कल बहुत ही गुस्से में थे। ये रात को बैठ के टेलीविज़न स्क्रीन्स पर डिस्कस होता रहा है और इम्पॉर्टेंटली अब जो पाकिस्तान में कुछ एस्टैब्लिशमेंट प्रो एस्टैब्लिशमेंट सहाफ़ी हैं, वो ये अलार्म कर रहे हैं कि भारत जो है वो किसी भी किस्म का एडवेंचर दोबारा कर सकता है। इस टाइम एक संगीन खतरा मौजूद है। ये तमाम तर सिचुएशन और अभी का जो वक़्त चल रहा है, इसमें नेशनल यूनिटी की बजाय ऐसे लोग मौजूद हैं जो बार-बार 9 मई याद करवा रहे हैं। इदारे को वाज़ेह पॉलिसी लेनी चाहिए या नहीं, तमाम तर चीज़ों पर बात करेंगे। इस वक़्त डीजीआईएसपीआर की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है, लेकिन आगाज़ करेंगे इस टाइम जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इमरान खान ने 6 मई से लेकर 22 मई के बीच एक बाज़ार गर्म रहा अफ़वाहों का। हम भी साथ-साथ रिपोर्ट करते रहे। ज़ुबैर अली खान की खबर थी, मज़हर बरलास की खबर थी, नजम सेठी की खबर थी कि मुलाकात हुई है। मुज़ाकरात चल रहे हैं। शहज़ाद अकबर ने तो कहा कि इमरान खान को शिफ्ट ही कर दिया गया है, मौजूद ही नहीं थे 3 दिन के लिए अडयाला जेल के अंदर खतरे के बायस। तो चलें, सब बातों को कल एक ब्रेक लगी जब इमरान खान ने खुद कन्फर्म किया, नेगेट कर दिया। उन्होंने कहा किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं हुई, किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात मेरे नहीं चल रहे थे। ये तमाम तर चीज़ें जब अपनी जगह पर ख़त्म हुई, तो रात गए एक और खबर चला दी गई मार्केट में और वो खबर ये है कि इमरान खान से रात गए मुलाकात हुई। इस पर आने से पहले बात करेंगे कि कल आपको पता है इमरान खान ने ठीक-ठाक अली मिन गंडापुर, शेख वकास अकरम, पार्टी की क़यादत, वो तमाम तर चीज़ें आप जंगल में जो आग फैलती है उसकी तरह खबर फैली है और आप तक ऑब्वियसली आ गई होगी जो कुछ खान साहब ने कहा, बैरिस्टर गौहर के हवाले से कहा कि ये क्या करता फिर रहा है? ये ठीक है एक शरीफ आदमी है लेकिन मैं यहाँ पे फील्ड मार्शल बनने पर तनकीद कर रहा हूँ, ये उनको मुबारकबादें दे रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें हमने देखी। अच्छा, फिर जाते-जाते अगली खबर पर कल जो चेहरे थे इन सब के वो तकरीब के अंदर, वो चेहरे वो किस कदर मुरझाए हुए थे। लग रहा था कोई भी अंदर से खुश नहीं है। यानी नवाज़ शरीफ का ख़ास तौर पे आप चेहरा देखिए, मरियम नवाज़ का, इस कदर इन लोगों को प्रॉब्लम थी। यानी मुझे वही वाक़या याद आ गया कि जब 90s की बात है, जब इन्होंने मुशर्रफ से ये पींगे बढ़ा रहे थे और मुशर्रफ से जो है वो मामलात बेहतर करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन साथ ही साथ जो है वो इसके खिलाफ मुशर्रफ की साज़िशें भी ये लोग दबा के कर रहे थे और फिर जिस तरीके से दुनिया की तारीख़ में कहीं नहीं हुआ, फिर जिस तरीके से इन्होंने प्लेन हाईजैक करने की साज़िश की और सब कुछ, तो कल मुझे वो सब कहानी याद आ रही थी। यानी अब इस कदर परेशान थे वहाँ पर जितने लोग मौजूद थे और जिस तरह से नज़रें झुकी हुई थी, जिस तरह से वहाँ पर एक माहौल बना हुआ था, यकीन करें, लग नहीं रहा था कि बुनियानुल मरसूस हम जीते हैं। बहरहाल यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इमरान खान के हवाले से ना एक और ख़बर अब मार्केट में लाई गई है। मुर्तज़ा शाह यूके बेस्ड सहाफ़ी हैं, जियो से मुंसलिक हैं, तो ख़बर अब क्यों आएगी, जानते हैं आप भी। ख़बर ये आ रही है कि रात गए बैरिस्टर सैफ जो है वो पहुँचे अडयाला जेल और बैरिस्टर सैफ की खान से मुलाकात हुई है और हुकूमत से मुज़ाकरात के हवाले से कुछ पेशरफ़्त हुई है। एक बात तो यहाँ क्लियर करें, ठीक है? राइटिंग ऑन द वॉल करें। इमरान खान वाज़ेह कर चुका है वो इस हुकूमत से, इस निज़ाम से मुज़ाकरात नहीं करेंगे। वो बता चुके हैं ना बार-बार कि मैं इन लोगों से मुज़ाकरात नहीं करूँगा। ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। तो ये बार-बार खबर देना कि खान साहब हुकूमत से मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जिन लोगों के पास मैंडेट नहीं है, जिनके पास कुछ है नहीं उनसे, और ये बड़ी जेन्युइन बात है। देखिए, जिन्होंने खान को जेल के अंदर डाला है, बात उन्हीं से होगी। और यहाँ पर एक और चीज़ भी है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों के लिए कि डील इतना बुरा लफ्ज़ नहीं है। डील देखिए, अपने केसेज़ माफ़ कराने के लिए करप्शन के, डील अपनी गंदगी, कोई अगर आपने कोई टेररिज़्म किया हुआ है, कोई गलत काम किए हुए हैं, करप्शन की हुई है, दहशतगर्दी की हुई है, उसको माफ़ कराने के लिए अगर आप डीलें कर रहे हैं तो अलग बात है। यहाँ पर डील होगी सोशल मीडिया की आज़ादी की, अपने लोगों के लिए इंसाफ की। अब ये जो निज़ाम जो फ़ॉर्म 47 का निज़ाम बना हुआ है, अवाम की मैंडेट की वापसी पर बात होगी। इन सब चीज़ों पर अगर बात होती है और कुछ मिलता है तो वो डील नहीं होगी। वो तो उल्टा आपके हकूक आपको मिल रहे हैं जो ऑब्वियसली आप या सड़कों पर हल कर सकते हैं या बातचीत के ज़रिए टेबल पर वो आपके सामने कुछ रखेंगे, आप उनके सामने कुछ रखेंगे। तो डील का लफ्ज़, क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर डील का बैकग्राउंड क्या है? केसेस माफ़ कराना, नवाज़ शरीफ, एनआरओ, पीपल्स पार्टी जो कुछ कराती रही, एमक्यूएम, यानी हमारे मुल्क में डील का ये तासुर है। तो यार, डील आप लोग क्लियर करें कि डील जो है वो ये नहीं होता कि कोई अपना आप बेच देगा तो डील है। इमरान खान वो डील नहीं करने वाला। ये तो अब आप सबको समझ आ जानी चाहिए ना। यानी अब आप इमरान खान के अगर खिलाफ भी हैं तो आप ये माने, आपको नहीं मानेंगे तो आप मुनाफिक है बहुत बड़े कि वो इन चीज़ों पर डील नहीं कर रहा। वो अपने अभी भी कह रहा है कि मेरे केसेस तो ना माफ़ करो, मेरे केसेस बड़े स्ट्रॉन्ग है, सिर्फ़ अदालतों के ऊपर से अपना अस्करी हाथ उठाओ, अदालतों को खुला छोड़ दो, आगे खुद ही मामलात चलेंगे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर इस चीज़ को समझना। अच्छा, इमरान खान से दोबारा मुलाकात की खबर है, जबकि वो कल कह चुके हैं हुकूमत से मुज़ाकरात होंगे नहीं, लेकिन दोबारा उसी बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है। अब इसकी क्या वजह है, वल्लाह आलम। साथ ही अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि इमरान खान कल बहुत गुस्से में थे। नुसरत जावेद से लेकर तमाम बड़े सहाफ़ियों ने कल टीवी चैनल्स पर बैठ के कहा है कि इमरान खान ने ठीक-ठाक कल पार्टी के लोगों को भी सुनाई है और वो वाज़ेह कर चुके हैं कि जी मैं झुकूँगा नहीं।
میں کسی صورت نہیں جھکوں گا، ملک کی خاطر ضرور خدا نہ خواستہ کل دوبارہ مشکل ٹائم آتا ہے تو خان صاحب واپس کھڑے ہو جائیں گے جس طریقے سے وہ ابھی بھی جو اسٹیٹمنٹس اور جو سب کچھ تھا، لیکن جھکیں گے انہوں نے کہا وہ نہیں۔ اور یہ مقبول چاند صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ بے شک سب سے بڑی ذات اور رزق دینے والی خدا کی ذات ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ پہلے میرے، پھر میری بیوی کے اکاؤنٹس، اور اب میرے بچوں کے، میرے بھائی کے، میری بہن کے، جو میری بیوہ بہن ہے ان سب کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ کس طرف جا رہے ہیں ہم؟ اور یہ مقبول جان جیسے لوگ نا تھنک ٹینکس پہ ہونے چاہیے، اور یہ مقبول جان جیسے لوگ یہ جو کرٹیکل سچویشن چل رہی ہے نا اس میں آپ کا فیس ہونے چاہیے، ٹی وی چینلز پر ہونے چاہیے، آپ کے بین الاقوامی ٹی وی چینلز کو یہ انٹرویو دے رہے ہوں، آپ کے ملک کا ایک امیج یہ بلڈ کر رہے ہوں، آپ لوگوں نے ان کے اکاؤنٹ سے منجمد کر دیے ہیں، آپ لوگ ان کو فائنینشلی توڑنا چاہتے ہیں، جبکہ سب سے بڑی ذات اگین خدا کی ذات ہے۔ تو اللہ پاک ان کی مشکلات آسان کرے۔ یہاں پر آگے بڑھتے ہیں اور اب خبر جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں، اور بھارت اور پاکستان کے جو معاملات ہیں بڑا امپورٹنٹ ہے یہاں پر ڈسکس کرنا۔ ابھی ایک پریس کانفرنس بھی ٹی وی پر چل رہی ہے، یہ جو حالات اس وقت بنے ہوئے ہیں نا یہ نارمل نہیں ہے۔ بھارت آپ کا پانی روک کر بیٹھا ہوا ہے، 40% پانی کا بہاؤ جو ہے وہ اس ٹائم کم ہے۔ بھارت فل آن جو ہے وہ کوششیں کر رہا ہے آپ کو توڑنے کی، اکانومیکلی توڑنے کی، آپ کے ملک میں دہشت گردی کرانے کی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر ابھی یہی فرما رہے ہیں ٹی وی کے اوپر کہ فتنۃ الہندوستان بھارت کر رہا ہے، اور یہ دہشت گردی جو خزدار کے اندر ہوئی، جو ایون ڈرون کے ساتھ بھی وہ بھارت کا تانے بانے جوڑ رہے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کا باپ یعنی ہندوستان، یہ جو فتنۃ الہندوستان ہے اس کے باپ یعنی بھارت نے آ کے 6 اور 7 مئی کو مساجد شہید کی۔ لیکن یہیں پہ وزیر اعلیٰ کل فرما رہی تھی کہ نہیں پی ٹی آئی سب سے بڑا دشمن ہے، بھارت دشمن نہیں ہے، جتنا نقصان بھارت نے، یعنی مسجد شہید ہونا، آپ کے لوگ شہید ہونا، آپ کا پانی بند ہونا، آپ کے جوان شہید ہونا، یہ بڑا نقصان نہیں ہے۔ بڑا نقصان یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے ایک مخصوص جگہ پر احتجاج کر دیا، اور اس احتجاج کے بدلے اگر کل وہ دوبارہ کبھی نکل آتے ہیں سڑکوں کے اوپر تو کیونکہ ان کی کرسیاں چلی جائیں گی، تو یہ اس لیے بڑا دشمن ہے۔ بھارت بڑا دشمن نہیں ہے، بھارت تو دوست ہے نا، سرن جندال دوست ہے، مودی دوست ہے، اس کو آپ مخاطب نہیں کر سکتے۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ بڑی دشمن ہے۔ تو یہ پرائرٹیز ہیں، یہ ادارے کو بھی دیکھنا چاہیے، پالیسی واضح کرے ادارہ بھی کہ یہ کیسے کوئی کہہ سکتا ہے کہ بھارت سے بڑا دشمن پاکستان تحریک انصاف ہے۔ کوئی دماغ والا بندہ یہ بات کر سکتا ہے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے یہاں پر ادارے کو بھی سوچنا۔ بہرحال اب ڈی جی آئی ایس پی آر ابھی بھی کہہ رہے تھے کہ مساجد شہید ہوئی، سب کچھ ہوا، انہوں نے کہا کہ فتنۃ الہندوستان ہی بلوچستان کے اندر بھی دہشت گردی کروا رہے، بہت بہتر ہے، یہ پریس کانفرنسز ہونی چاہیے، یہ بھارت کا چہرہ دکھایا جانا چاہیے۔ ہم تو جب پہلگام جیسا کوئی کام نہیں بھی کرتے تو مٹی پلیت کر دیتے ہیں وہ ہماری، لیکن یہاں ہمارے پاس ثبوت بھی ہوتے ہیں جعفر ایکسپریس سے لے کر ہر واقعے کے۔ تو اب ٹائم آ گیا کہ دنیا کو ان کا اصل گندا چہرہ دکھائیں۔ لیکن ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں حالات یہاں ٹھیک نہیں ہیں، پانی وہ آپ کا روک چکا ہے۔ نجم سیٹھی جیسے لوگ ٹی وی پر بیٹھ کر بڑا خطرناک تجزیہ کر رہے ہیں۔ نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھارت اور پاکستان کے جو حالات ہیں وہ بہت نازک ہیں، بڑی ڈیلیکیٹ سچویشن ہے، اور ڈیلیکیٹ وہ کہہ رہے ہیں اس لیے بھی ہے کیونکہ جو ہارا ہوا ہے وہ ڈیسپریٹ ہے، یعنی مودی اس وقت ڈیسپریٹ ہے، بے چین ہے، بےتاب ہے، اور پاگل جانور تھے وہ ویسے ہی ہے۔ اور جو جیتے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ جیتے ہوئے کی بہت زیادہ تعریف کر دیتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں عہدوں وغیرہ کی بات نہیں کروں گا، لیکن جب آپ جیت جاتے ہیں، جب زیادہ تعریف ہوتی ہے تو آپ پھر ریالٹی بھول کر مزید کوئی ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں۔ تو خدا نخواستہ یہ حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور اگین آپ کو عمران خان صاحب کی جیل سے کہہ چکے ہیں کہ وہ کچھ نہ کچھ دوبارہ کرے گا۔ تو اس ٹائم نیشنل یونٹی کی، قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، نہ کہ ایسے لوگ سامنے لائے جائیں جو آ کے کہتے ہیں جی کہ سب سے بڑا دشمن پی ٹی آئی ہے، 9 مئی پی ٹی آئی نے کیا تھا۔ ایسے لوگوں کو اس ٹائم اسکرین سے غائب کرنے کی بڑی ضرورت ہے، کیونکہ کبھی بھی خدا نہ خواستہ دوبارہ اگر حالات خراب ہوئے تو کون واپس کھڑا ہوگا، کون ملک کا دفاع کرے گا؟ یہ کیونکہ بھارت نا آپ کی اسٹریٹجک فالٹ لائنز پہلے سے جانتا تھا، بھارت جانتا تھا کہ آپ کے ملک کے اندر ایک کون سی حکومت بیٹھی ہوئی ہے، لوگوں میں اور ادارے میں اس ٹائم کوئی گیپ اگر ہے اس کا کس طرح فائدہ اٹھایا جائے۔ وہ تو الگ بات ہے کہ لوگوں نے وہ موقع بھارت کو نہیں دیا، اور منہ توڑ جواب جہاں فورسز نے دیا وہاں لوگوں نے بھی انفارمیشن سائٹس کے اوپر دیا۔ لیکن بھارت آپ کی فالٹ لائنز کے اوپر خدا نہ خواستہ کھیل سکتا ہے، کیونکہ جو بھارت کے دوست آپ کے ملک میں موجود ہیں وہ جس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں وہ میرے اور آپ کے، ہم سب کے سامنے موجود ہے۔ تو یہاں پر ان چیزوں کو دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ان چیزوں کے حوالے سے کوئی ایکشن لینا پڑے گا۔ اور باقی معاملات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اب وہ سڑکیں گرم ہوتی ہیں، سڑکیں گرم نہیں ہوتی، یہ وقت بتائے گا۔ بھارت کو پینک یہ بھی ہے کہ چین کے حوالے سے بھی خبر میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں کہ یہاں پر کرن تھاپڑ کے ساتھ انٹرویو چل رہا تھا پروین سوانے کا، بھارت کے اندر دونوں کا بڑا نام ہے، تو وہ جی بتا رہے ہیں کہ جو چائنا نے اپنا J-35 ہی غالباً کو لڑاکا طیارہ بنایا ہے وہ، اور اس کے ساتھ ساتھ K-50، اگر میں غلط نہیں بتا رہی K-50 ہی نام ہے اس کا، ایک ایئر بورن ڈیفینس ارلی، جو آپ کہتے ہیں ارلی آپ کو ڈیٹیکشن اور ارلی آپ کو وارننگ دیتا ہے، وہ سسٹم بھی جو چائنا نے بنائی، یہ دونوں چائنا پاکستان کے حوالے کرنے جا رہا ہے، لڑاکا طیارہ بھی اور یہ سسٹم بھی۔ یہ کیا وجہ بنی نا؟ یہ وجہ بنی کہ آپ کے یہاں جو پائلٹس ہیں، جو آپریشنلائز کرنے والے ہیں، جو استعمال کرنے والے ہیں چیزوں کو، وہ اتنے ماہر چین کو سمجھ آ گئے کہ ہیں، کیونکہ چین کی مارکیٹس اس طریقے سے اسپائک کیے ہیں ہم سب جانتے ہیں، تو اسی وجہ سے چین اس قدر اعتبار کر رہا ہے۔ اور دوسری جانب میرے خیال سے تو کوئی ملک اب دے گا نہیں بھارت کو کچھ بھی، میں آن لائٹر نوٹ کہہ رہی ہوں، اوبیسلی بڑی منڈی ہے، بڑی مارکیٹ ان کو ملے گا، اور یہ خبریں ہیں کہ وہ کوئی ٹیسٹنگ بھی کرنے جا رہے ہیں غالباً 23 یا 24 کو، اور اس کے لیے وہ اپنی ایئر فلائٹس اور ایئر سارا جو آپ کہہ لیں اسپیس ہے وہ ساری بند بھی کریں گے۔ تو بھارت جو ہے وہ موقع ڈھونڈ رہا ہے، اس کو موقع کی تلاش
بھی نہ موقع بھی اس کو نہ ملنے دیں، اور ساتھ ہی یہ جو ٹائم اسپیس ملا ہے، یہ جو ونڈو بنی ہے کہ اس میں ملک کے اندر نیشنل یونٹی کی بہت ضرورت ہے، دونوں جانب سے یہ سوچنا چاہیے، اور عمران خان نے یہی سوچتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کو مذاکرات کا کہا ہے، دوسری جانب کو اب آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور جو ایسے لوگ ہیں ان کو سائڈ پہ کرنے کی ضرورت ہے۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں جا کے اپنے فیڈ بیک کا اظہار کریں۔ بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔